السلام علیکم ریورس، کیسے ہیں آپ؟ میں بھی ٹھیک ہوں، اللہ کا شکر ہے. آج میں نے یہ سموسے بنایا ہے، لیکن میں نے پورا بناتے ہوئے نہیں دکھا پائی کیونکہ میرا روزہ تھا، تو میں نے کہا جلدی جلدی جو بن جائے بن جائے. تو یہ میں نے بنائے ہیں سموسے، یہ دیکھیں ڈیزائن والے سموسے میں نے بنائے ہیں. یہ دیکھیں، یہ لڈو سموسہ ہے اور یہ لائنوں والا کٹنگ والا سموسہ، یہ نارمل جو ہوتے ہیں وہ. اس میں میں نے قیمہ، مٹر اور آلو ڈالا ہے. تو نیکسٹ ویڈیو بناؤں گی تو اس میں میں پراپر اس کی ریسیپی دوں گی. تو یہ ہے آج کی ہماری یہ سمپل ریسیپی. اس کے ساتھ میں نے یہ بوندی کا رائتہ بنایا ہے، آلو بوندی اور پیاز. تو دیتی ہوں آپ سے اجازت، اللہ حافظ، لو یو آل، بائے، السلام علیکم.